بزم ہستی میں کیف و سرور آ گیا سب سے اول حدیث کو بنایا گیا تاج ختم نبوت سجایا گیا سب سے اول حدیث کو بنایا گیا تاج ختم نبوت سجایا گیا تصویر محبوب کی کھینچ لی ایسی تصویر محبوب کی کھینچ لی جس نے دیکھا اسی کو سرور آ گیا زندگی آ گئی رونقیں آ گئی بزم ہستی میں کیف و سرور آ گیا سرکار کے چاند تارے کھلونے سرکار کے جب اشارہ ہوا میرے محبوب کا جب اشارہ ہوا میرے محبوب کا تڑپ کر چاند ان کے حضور آ گیا زندگی آ گئی رونقیں آ گئی بزم ہستی میں کیف و سرور آ گیا زندگی آ گئی